معزز سامعین کرام، الحمدللہ گزشتہ سال کی طرح اس سال بھی آپ کے شہر نانپارا پرانی بازار چوڑی والی گلی میں 2 نومبر 2023 بروز جمعرات ایک عظیم الشان اجلاس بنام سنی بریلوی کانفرنس و جشن غوث الورا کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں خصوصی آمد آل نبی وارث جبے مولا علی، بشارت سرکار مسوری، عطائے سرکار تاج الاولیاء، بازوئے حضور تاج الشریعہ، گلزار ملت حضرت علامہ الحاج سید گلزار اسماعیل قادری واسطی زیدی الحسینی مدہ ظلہ العالی، سجادہ نشین خانقاہ اسماعیلیہ مسوری شریف کی آمد بابرکت ہونے والی ہے، ساتھ ساتھ مقرر خصوصی شیر رضویت مناظر اہل سنت خلیفہ تاج الشریعہ استاد العلماء حضرت علامہ الحاج الشاہ مفتی محمد شمشاد صاحب قبلہ مدہ ظلہ العالی، اور مقرر خصوصی عمدۃ البیان فصیح اللسان عالم نبیل فاضل جلیل حضرت علامہ مولانا محمد تبریز عالم قادری صاحب قبلہ رامپوری تشریف لا رہے ہیں، اور قرب و جوار کے دیگر علماء و شعراء کی بھی تشریف آوری ہوگی۔ لہذا جملہ مسلمانوں سے درخواست ہے کہ پروگرام میں زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں۔ من جانب نبیر مفتی نانپارا مفتی خالد رضا قادری خانقاہ عالیہ قادریہ رجبیہ نانپارا زیر انتظام سواگت بیڑی ٹھیکہ داران و غوثیہ کمیٹی نانپارا۔